بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج جو میں آپ کے ساتھ حمزات کامل پیش کرنے جا رہی ہوں، یہ میرا ماشاءاللہ 25واں حمزات کامل ہے. اگر آپ نے میری پہلی ویڈیو نہیں حمزات کی دیکھی تو وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ بہت ہی پیارا اور بہت ہی آسانی سے قابو آنے والا حمزات ہے، بہت ہی نایاب حمزات ہے، ٹھیک ہے. لیکن اس کا جو عمل ہے وہ 41 دن کا ہوگا، ٹھیک ہے. آپ نے سب سے پہلے کیا کرنا ہے، ایک مٹی کا نیا چراغ لینا ہے، ٹھیک ہے. اس میں سرسوں کا تیل آپ نے ڈالنا ہے. ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے گا، جب ہم آپ کو کہیں دیسی گھی ڈالنا ہے تو آپ نے دیسی گھی کا ہی چراغ ڈالنا ہے. جب ہم آپ کو کہیں تلوں کے تیل کا استعمال کرنا ہے تو تلوں کے تیل کا ہی استعمال کرنا ہے. جب ہم بتائیں کہ آپ نے تیل کا استعمال کرنا ہے تو آپ نے سرسوں کے تیل کا ہی استعمال کرنا ہے. جو جس طرح کا تیل کا استعمال کہا جائے گا ویسا کریں گے. اور جب ہم آپ کو گھی کا چراغ کہیں کہ آپ نے اپنے پیٹ پیچھے گھی کا چراغ جلانا ہے تو سمجھے دیسی گھی کے جو چراغ ہے اس کو جلانا ہے، ٹھیک ہے. عام گھی کا چراغ نہیں جلانا. ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے گا، غلطی اور کوتاہی آپ کو ویڈیو میں ہم اس لیے تفصیل سے بتاتے ہیں کہ آپ کی کسی قسم کی ایسی کوئی گنجائش نہ رہے، نہ کوئی غلطی ہو، نہ ہی کوئی کوتاہی ہو، نہ ہی کوئی زیر زبر پیش مرد کی بھی غلطی نہ ہو، ٹھیک ہے. جس پر ہمیں لگتا ہے کہ زیر زبر پیش کی غلطی ہو سکتی ہے وہ عزائم جنسیہ ویڈیو میں چلا دی جاتی ہے، ٹھیک ہے. جو دوسری ہے جس کو اردو میں بیان کیا جاتا ہے وہ ہم ویسے زبانی بتا دیتے ہیں. آج بھی ایک چھوٹی سی عزائمت ہے، بہت ہی کمال کی ہے. جو میری پہلے والی عزائمت تھی جو گھیرا کر یاسین کا، تو یا سمد یا سمد یا سمد کا حمزات تھا، الحمدللہ وہ بہت بہت ہی پیارا حمزات ہے. اگر آپ یہ جو میں حمزات کی جتنی بھی میری عمل ہے، کوئی مشکل عمل نہیں ہے، بہت آسان آسان میں نے عمل آپ کو بتائے ہیں، ٹھیک ہے. کوئی اتنا سخت عمل میں نے آپ کو نہیں بتایا جس میں خدا نہ خواستہ، اللہ نہ کرے کہ رجت یا جان کا خطرہ ہو، ٹھیک ہے، یا پاگل ہونے کا خطرہ ہو، ٹھیک ہے. آپ بے آسانی کر سکتے ہیں لیکن پھر بھی اجازت لے لیا کریں تاکہ پیچھے دعا کی جائے. ایک وہ میں اجازت کا طریقہ آپ کو بتا دیتی ہوں. آپ جب بھی عمل کریں، جب بھی جس وقت بھی آپ عمل کریں، تو جب آپ کے پاس دیکھیں کہ کوئی بزرگ ہے، ٹھیک ہے نا، یا آپ کے جو پانچ وقت کے نمازی ہیں، یا مسجد کے کوئی امام ہیں، ٹھیک ہے. ایک اور میں آپ کی آسانی کے لیے کر دیتی ہوں، تو آپ ان کو جائیں ان کے پاس، تو ان کو کہیں کہ فلاں فلاں وقت میں ہم ورد کرتے ہیں، یہ فلاں وقت میں دعا کرتا ہوں، تو آپ ایسا کیجئے گا، میرے لیے دعا کیجئے گا. نماز کے بعد جب وہ دعا کروائیں گے، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے دعا جب سب آمین کہیں گے تو وہ دعا قبول ہو جائے گی. تو آپ جو بھی عمل کریں گے اللہ کے کرم سے کامیابی ہوگی اور آپ کو اجازت لینے کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی. لیکن پھر بھی آپ ہمیں بتا دیجئے گا. ایک دفعہ میں چاہتی ہوں کہ میرے والد صاحب کا ہاتھ ضرور ہو، کیونکہ جب میں عمل کرتی تھی تو میرے والد صاحب کا سر پہ میرے ہاتھ ہوتا تھا، ٹھیک ہے. تو آپ بھی، میں دعا کرواتی ہوں میں اپنے والد صاحب کے، جو بھی میرے جو بھائی بہن ہیں عمل کرنے والے ہیں، ٹھیک ہے. اسی کے بعد اگر میں عمل شروع کرتی ہوں، بتانا کہ عمل کیسے کرنا ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے، سرسوں کے تیل کا چراغ جلا لینا ہے اور نئی روئی کی بتی بنانی ہے. ہمیشہ یاد رکھیں چراغ میں نئی روئی کی بتی بنائیں، کبھی بھی استعمال شدہ روئی کی بتی نہیں بنانی. اور چراغ روشن کرنے کے بعد اپنی جو اپنی گردن ہے وہاں پر آپ نے نظر جما کر بلا تعداد جو انسا ہے نا، یہ جو آپ کو عزائم بتائے جائیں گے نا، یہ اپنے اپنے لا تعداد جو انسا ہے نا، ٹھیک ہے، عمل کو پڑھتے رہنا ہے، ٹھیک ہے. آپ کو میں چلے میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ آپ نے کتنی دفعہ یہ جو انسا ہے نا عزائم پڑھنے ہیں، ٹھیک ہے. آپ نے کیا کرنا ہے، 3125 مرتبہ آپ نے یہ عزائم پڑھنے ہیں، ٹھیک ہے. 9 جمعرات کو آپ یہ بات پرہیز عمل کریں گے، ٹھیک ہے. نماز عشاء کا وقت ہوگا اور 3125 مرتبہ عمل کریں گے، یا آیات پڑھیں گے یا عزائم پڑھیں گے.
جو 41 دن تک آپ نے پڑھنا ہے، عمل شروع کرنے سے پہلے 11 مرتبہ آپ نے درود شریف پڑھ لینا، دو دیو بہیم پڑھ لینے، اور حصار کا طریقہ لکھا گیا، حصار بھی آپ نے قائم کر لینا ہے، چراغ جلانا ہے، کورے چراغ کو جلانا ہے، اور آپ نے اپنی پشت کے پیچھے رکھ لینا ہے، کمر کے پیچھے رکھ لینا ہے، اور چراغ کو روشن کر لینا ہے، اور اپنی گردن کے اوپر نظر جما کر 41 دن تک آپ نے یہ عمل کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ آپ نے عمل کیا پڑھنا ہے، یا علی شیر حمزاد کو کر زیر، یا علی شیر حمزاد کو کر زیر، یا علی شیر حمزاد کو کر زیر، دوبارہ سے عزائم بتا دیتی ہوں، یا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن سے ہے نا ان کو کہا جا رہا ہے، یا علی شیر حمزاد کو کر زیر، ٹھیک ہے؟ یہ آپ نے عزائم پڑھنی ہے. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا. اپنا ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے گا، حمزہ جب بھی حاضر ہوں اس سے عہد و پیمان ایسے سوچ سمجھ کے رکھیے گا کہ جو عہد و پیمان آپ جلدی جلدی کر لیں گے نا، پھر اسی پہ پھر وہ قائم رہے گا. سوچ سمجھ کے آپ نے عہد و پیمان کرنے ہیں، عہد و وعدہ اس سے لینا ہے، شرائط طے کرنے ہیں، بار بار کہا جا رہا ہے، تو پھر ہر حکم وہ بجا لائے گا، ٹھیک ہے؟ جو آپ کہیں گے نا الحمدللہ وہ لے لے گا. حمزاد جنات پری موکلات حاضرات سے بڑی قوم حمزاد ہے، ٹھیک ہے؟ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا تاکہ آنے والے تمام ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے. اور ایک اور بات آپ یاد رکھیے گا، چینل کے نیچے جو بیل آئیکن ہے اس کو بھی آن کر لیں، اور دوسرا کمنٹس باکس میں اچھے اچھے کمنٹس کیا کریں، جو بار بار کہیں ہو اس کو نہ دہرایا کریں، ٹھیک ہے نا؟ کمنٹس باکس میں کمنٹس لازمن کیا کریں. اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو نہایت رحم کرنے والا ہے. دعا کرتی ہوں کہ میرے سارے سبسکرائبر بہت اچھے ہوں گے، اپنے اپنے گھروں میں خوش ہوں گے، پریشانی ان کے قریب نہ آئے، اور تمام اللہ پاک ان کی پریشانی کو ختم کر دے. اسی کے ساتھ اپنی ویڈیو کا عنوان شروع کرتی ہوں. میری ویڈیو آج جادوئی سیاہی، یعنی مقناطیسی جادوئی سیاہی، جن پری حضرات مقلات کے لیے کمال کی سیاہی آج میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں، غور سے سن لیجیے گا. اور یہ جو وقاص صاحب ہیں، بھائی وقاص آپ، اور جو یہ بادشاہ بھائی ہیں جن کا یہ چینل ہے بادشاہ کے نام سے، وہ بھائی تو لازمن سن لیں. آپ نے ہزار دفعہ مجھ سے پوچھا ہے کہ جادوئی سیاہی کہاں ہے، کیا ہے، تو میں دوبارہ سے یہ ویڈیو بنا رہی ہوں. آپ کو نہیں پتا لگ رہا، میں نے مقناطیسی جادوئی سیاہی میں بھی یہ ویڈیو بتائی تھی، آپ دوبارہ بتا رہی ہوں، غور سے سن لیں. آپ نے کیا کرنا ہے، جائفل ایک عدد، بڑی ہڑی ایک عدد، جائفل ایک عدد، بڑی ہڑیڑ ایک عدد، جائفل ایک عدد، بڑی ہڑیڑ ایک عدد. رائی کے دانے ہوتے ہیں، رائی کے دانے ہوتے ہیں آدھا چٹان، سرما سیاہ ہستے ضرورت، ارنڈی یا ارنڈ کا تیل، ٹھیک ہے، ہستے ضرورت. یہ دو نام ہیں، دونوں ناموں میں سے ایک نام آپ لے لیجیے، مجھے گا ارنڈ کا تیل یا ارنڈی کا تیل، ارنڈ کا تیل یا ارنڈی، دونوں میں سے ایک آپ کو تیل لینا ہے. اگر یہ نہیں ملتی تو چمیلی کا تیل لے لیجیے گا، لیکن بہتر یہی ہے باوقات صحیح کے لیے ارنڈی کا تیل یا ارنڈ کا تیل ضرور استعمال کریں. جائفل ایک عدد، بڑی ہڑیل ایک عدد، رائی آدھا چٹان، سرما سیاہ حسب ضرورت، ارنڈ کا تیل حسب ضرورت، ٹھیک ہے؟ تاکہ اتنا تیل ڈالیں جس میں وہ جیسے گاڑا سے سرما تیار ہو جاتا ہے، گاڑی سے صحیح تیار ہو جاتی ہے، بس وہ سرما حسب ضرورت. جتنا آپ نے سرما اس کے اندر ڈالنا ہے، جتنی چیزیں بن جاتی ہیں ان کا حساب لگا لیں، جتنا اتنا ہی سرما ڈال لیں، ٹھیک ہے نا؟ دونوں ایک جتنا ہی ڈال لیں، دونوں سب چیزوں کو ملا کے، اور پھر اتنا ہی سرما دو حصے بنا لینا، ایک حصے میں جائفل عدد، جائفل ہڈیڑ بڑی، اور آدھا چٹان جو ہوگی نا، تو اس حساب سے پھر جب تینوں چیزیں بن کے پیس کے تو بن جائیں گی نا، تو اتنا ہی سرما ڈال لیجیے گا. کالا سیاہ سرما ملتا ہے بازار سے کھلا، تو وہ ڈال لیجیے گا. آرنڈ کا تیل اس کے اندر ہسپے ضرور ڈال لیجیے گا، نہ زیادہ پتلا بنائیے گا، اور گاڑا گاڑا ایسے جیسے جیسے کاجل بنتا ہے ایسا بنا لیجیے گا. اور
دوبارہ سے طریقہ بتا دیتی ہوں. تمام اشیاء کو جو آپ نے جائفل، ہریڑ، بڑی ہریڑ اور رائی کی آدھا چٹانک لی تھی نا، ان سب چیزوں کو جو چھان کرنا اچھی طرح پاؤڈر سے بنانا، ٹھیک ہے نا. اس کے اندر چورما سیاہ ڈالنا، ٹھیک ہے. اور اس کے اندر ارنڈی کا تیل یا ارنڈ کا تیل ملا کر کاجل بنانے، جیسے آنکھوں میں کاجل لگتا ہے نا، ایسا کاجل بنائے. بس حضرات کی جادوئی سیاہی تیار ہے. یہ متنی تیسری حضرات اور جادوئی سیاہی ہے. اس کے ساتھ آپ حضرات باوقار طریقے سے دیکھ لیں گے، بھولنا نہیں. بار بار کہہ رہی ہوں، کسی غلطی کی کوئی گنجائش نہیں ہے. سیاہی میں نے اعلیٰ قسم کی بتا دی ہے، چھوٹی سی سیاہی پنسار سے آرام سے ملے گی، آپ لے آئیے گا، ٹھیک ہے. یہ لازمن کر لیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. یاد میں نے آپ کو حضرات کی صحیح لمبا دی ہے. حضرات کو حاضر کرنے کے لیے صحیح کیسے تیار کی جاتی ہے، اجازت دیجیے گا. اور دعا میں یاد رکھیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، شیئر کیجیے گا اور لائک کیجیے گا، کمنٹس کیجیے گا، تاکہ مجھے پتہ لگے آپ نے بنائی ہے یا نہیں بنائی ہے، صحیح بنی ہے یا نہیں بنی، ٹھیک ہے. اجازت دیجیے، اپنا کاری آشا کو اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں اور میرے پیارے سبسکرائبر، دعا کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے اور اللہ پاک آپ کے تمام پریشانیوں کو ختم کرے، آمین ثم آمین. اسی کے ساتھ اپنی ویڈیو کو آج میں انوان شروع کرتی ہوں. امید ہے کہ آپ کو میری پہلی ویڈیو اچھی لگ رہی ہوں گی، اور حضرات کے بارے میں اور پریوں کے بارے میں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. میں پہلے حضرات کی ویڈیو بنا رہی تھی، لیکن اس سے مجھے یہ ہوا کہ بہت سے بھائیوں نے کہا کہ ہمیں پری کا عمل چاہیے. تو میں نے سوچا کہ پری کا بھی عمل بہت آسان ہے، جو میں آپ کو بتاؤں گی بہت نایاب ہے، نوری ہے، اللہ کے کلام کے ہیں. تو کیا ہے، کیا ہی مذائقہ ہو کہ پہلے میں آپ کو کچھ پریوں کے بارے میں بتا دوں. تو پھر کچھ بھائیوں نے کہا، بہنوں نے کہا کہ ہمیں تھوڑی سی دقت پیش آ رہی ہے، آپ تھوڑا سا اور اس کو وضاحت سے، اور اس کے لیے اگر آپ کے پاس کوئی بہتر چیزیں ہیں تو وہ ہم سے شیئر کریں، تاکہ ہم اس میں عبور حاصل کر سکیں. تو میں نے پہلے حضرات کی اور جنات پری مخلوقات کی سیاہی بتائی کہ سیاہی کیسے بنتی ہے، کاجل بتایا کاجل کیسے تیار ہوتا ہے. تو متنا تیسرے کاجل کا اگر آپ وہ لگاتے ہیں کسی بچے کے ہاتھ پہ، اپنے ہاتھ پہ، ہتھیلی پہ، انگوٹھے پہ، انگوٹھے کے ناخن پہ اور انڈے پہ، تو آپ دیکھیے گا کہ حضرات کا نزول کتنا خوبصورت اور کتنا اعلیٰ قسم کا ہوگا، اور آپ کو کوئی بھی اتنی زیادہ پریشانی نہیں ہوگی اور نہ ہی آپ کو محنت کرنی پڑے گی. اسی کے ساتھ آج میں آپ کو جو جنات موکلات حضرات کے جو عمل ہوں گے، اور جو حضرات جو بلند حضرات ہیں ان کے عمل میں جو اگربتی کا استعمال کیا جائے گا، وہ میں بتاؤں گی. عام اگربتی بھی کام کرتی ہے، لیکن جو اگربتی میں آپ کو بتاؤں گی وہ بہت ہی بلند اور بہت ہی اعلیٰ قسم کی ہوگی. اس سے حضرات نقلات پری جن حمزات مقناطیس کی طرح کھینچے چلے آئیں گے. جیسے مقناطیس لوہے کو اپنی طرف کھینچتا ہے، اس طرح جیسے ہی وہ جلے گی، اس سے خوشبو روشنی پھیلائے گی، تو ان کا نزول جلدی ہوگا. اس لیے میں نے چاہا کہ آپ کو حضرات کی اور جنات پری مقلات کی جو اگربتی ہے وہ بتا دوں، آپ وہ بنانا سیکھ لیں. سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے، دیکھیں ایک چھوٹی سی بات میں آپ کو بہت اچھی اور آپ ہی کے لیے ہے، آپ کے فائدے کے لیے ہے، بتاتی چلوں کہ بعض عمل میں یا بعض اعمال میں پڑھا ہوگا کہ آپ نے یا کوئی کسی نے بتایا ہوگا کہ آپ ادو، اندر، مشک، زعفران کے بخورے جلائیں. بخورے کا مطلب ہوتا ہے اگربتی، ٹھیک ہے نا، یا جیسے سفوف ہوتا ہے اس کو بھی کہتے ہیں، تو وہ جلائیں، یا اس قسم کی اگربتیاں جلائیں، ان کی اگربتیاں بنائیں اور پھر جلائیں. اب آپ خود ہی فیصلہ اور انصاف کریں گے، غریب انسان، غریب آدمی یا غریب میری بہن، جو گھر میں پیٹ بھر کر روٹی تک بھی نصیب ہوتی، وہ اتنی قیمتی اگربتی کہاں سے خرید کر لائے گی اور کیسے جلائے؟ اس سے بہتر تو وہ خود اپنے گھر میں کھانا نہ ڈلوا لیں، کھانا یا پانی یا اپنے بچوں کی پرورش نہ کر لیں. یا وہ شخص جو باہر محنت کرتا ہے، وہ کہاں سے کوئی مہنگی مشک اور زعفران اور یہ انبر کی خوشبوئیں کہاں سے وہ خرید کر لائے؟
امبر مشک زعفران اتنے مہنگے ہیں کہ ہزاروں سے ہزاروں کے بھی آپ لے کر آئیں تب بھی کم ہے. ان کی خوشبو کے آگے جو میں آپ کو اگربتی ہے جو میں آپ کو سپور بتاؤں گی کوئی حیثیت نہیں رکھتا. انتہائی بلند اور بالا ہے, یہ بہت چھوٹے ہیں. مشک زعفران اور دوسرے امبر اس سے کو کہیں بلند ہے اور کہیں برکت والا ہے. آپ وہ والی اگربتی وہ والا سپور بنائے ان شاء اللہ آپ حاضرات جنات کریم کو آرام سے اپنے پاس بلا سکیں گے. قابو نہ کریں, دوستی کر لیں, چاہے جیسے برتیں گے ویسا مسکرا آپ کو سلا ملے گا. تو آپ کو آج میں ایک ایسی اگربتی پیش کرنے جا رہی ہوں جو چیزوں جن کی چیزیں بھی بہت سستی اور خوشبودار ہو. ٹھیک ہے, تو ان اجزاء کو آپ نے کیا کرنا ہے, کوٹ کر تھوڑا تھوڑا سا جلائیں, جیسے تھوڑے سے کوئلے آپ دہکا لیں. ٹھیک ہے, بس ان کے اوپر تھوڑا سا یہ سب کچھ ڈالیں تو آپ کا پورا کمرہ اگربتی تو کیا اہمیت رکھتی ہے, یہ پورا کمرہ مہکا دے گی. ٹھیک ہے, جو بھی آپ کو سب کچھ بتایا جائے گا. آپ نے کیا کرنا ہے, جب بھی حاضرات کروانے ہونا وہ کاجل آپ بنا لیں, حاضرات کی اگربتی بنا لیں. اس کے بعد میں آخری ویڈیو بناؤں گی اور وہ ہوگی حاضرات کا جو ہوگا ایک تعویذ ہوگا جو آپ کو بتاؤں گی. وہ آپ نے آن لائن ویڈیو پہ بھی چل رہا ہوگا تو وہ آپ کو بتاؤں گی, وہ آپ نے لینا ہے اور اس کو آپ نے چلانا ہے. تو حاضرات کا نظور اگربتی چلا لیجیے گا, سیاہ کاجل بچہ باز بٹھا لیجیے گا, یہ خود کرنا ہے تو مغرب اثر کے درمیان آپ بیٹھ جائیے گا اور سیاہی بنا لیجیے گا اگربتی کا, یہ سفوف لے آئیے گا اور وہ ایک تعویذ ہے وہ ویڈیو میں پوسٹ کر دوں گی تو وہ آپ لے لیجیے گا, تو وہ آپ نے لازمن استعمال کرنا ہے. جی تو جناب میں اب آپ کو اگربتی کا یہ بتانے جا رہی ہوں, لیکن آپ نے یہ کرنا جب آپ جیسے ہی آپ نے عمل شروع کرنا ہے تھوڑے سے دو کوئلے جلا کے ایک برتن میں رکھ کے کوئلے جلانے, کوئلوں کے اوپر اگربتی کا یہ تھوڑا سا سکوف سلگانا ہے تو اتنا ہی کافی ہے. کمرہ خوشبو سے موتن ہو جائے گا. یا تھوڑا سا اس اجزاء کو جلائیں جیسا آپ کا دل چاہے استعمال کریں. ان اجزاء کی خوشبو سے دور دور سے حضرات اور روحیں بکلار اور جن پری حمزاد مقناطیس کی طرح دیوانہ وار کے جی آئیں گے, وہ اس خوشبو کے دیوانے ہیں. اگر سچ پوچھا جائے تو یہ مقناط کو حاضر کرنے اور پری کو حاضر کرنے اور جو ہوتے ہیں حاضرات کو حاضر کرنے کا حیرت انگیز نایاب جو خوشبو کا جو یہ عمل ہے کمال کا ہے. ٹھیک ہے نا, یہ آپ نے لازمن بنانا ہے. کوئی بھائی اگر کرنا چاہتا ہے, بہن کرنی چاہتی ہے, امداد کی دنیا میں آنا چاہتی ہے, تو یہ سفور کبھی نہ بھولیے گا. آپ نے کیا کرنا ہے, فارمولا میں آپ کو بتاتی جاتی ہوں, یہ نسخہ میں آپ کو بتاتی جاتی ہوں. ایک برہم بوٹی ایک تولہ, نمبر ایک, نمبر دو بانچر ایک تولہ, نمبر تین گلاب کے پھول ایک تولہ, نمبر چار کفور ایک تولہ. دیوار کا برادہ ایک تولہ, مشک دانا ایک تولہ, سفید سندل کا برادہ ایک تولہ, نمبر آٹھ ناگر موتھا کیا ناگر موتھا ایک تولہ, نمبر آ جاتا ہے اب چودہ جائفل ایک تولہ, پندرہ چار تولہ. کل اجزاء ملا کر 22 ہو گئے. آپ دوبارہ سے میری ویڈیو کو کاؤنٹ کر لیجیے گا. آپ کو دوبارہ میں بتا دیتی ہوں صرف آپ کی خاطر, آپ اگر محنت کرتے ہیں تو میں کہتی ہوں آپ کی محنت رائے گا نہ جائے. دوبارہ سن لیں, نمبر ایک باہم بوٹی ایک تولہ, نمبر دو بال چڑھ ایک تولہ, نمبر تین گلاب کے پھول ایک تولہ, نمبر چار کفور ایک تولہ, نمبر پانچ دیوانہ کا برادہ ایک تولہ, نمبر چھ مشک دانا ایک تولہ, نمبر سات سفید سندل کا برادہ ایک تولہ, نمبر آٹھ ناگر موتھا ایک تولہ جائفل, نمبر کہاں تھی, ہاں جی مطلب تھوڑا سا یہاں سے ایک اور لائن آتی ہے. ٹھیک ہے, وہ بھی میں آپ کو بتاتی جاتی ہوں. آپ نے کی چیزیں جو سی ہیں, ناگر موتھا ایک تولہ, نمبر آ جاتا ہے نو رال ایک تولہ, نمبر دس اسگن بال.
دوبارہ سن لیں. نمبر 10 والا ہے اسگھن بال 1 تولہ. نمبر 11 گگول 1 تولہ. نمبر جو 12 ہے لبان 1 تولہ. نمبر 13 ہے دار چینی 1 تولہ. نمبر 14 ہے جائفل 1 تولہ. نمبر 5 جاوتری 1 تولہ. نمبر 6 سوری میری کاؤنٹنگ میں غلطی پھر آ گئی ہے, تو نمبر یہ جائفل جن سے 15 1 تولہ, 16 تیز پات 1 تولہ, اور 17 چھوٹی الائچی 1 تولہ, 18 پنٹری ایک خوشبودار گھاس ہوگی اس کا نام ہوگا پنٹری, ٹھیک ہے 1 تولہ, 19 اگر خوشبودار لکڑی اس کا نام ہوگا اگر خوشبودار لکڑی ہوگی 1 تولہ, 20 زرنب ایک خوشبودار گھاس کا ہی نام ہے 1 تولہ, اور 22 21 چینسا خمس 1 تولہ, اور 22 چینسا جیلا 1 تولہ. اگر آپ کہتے ہیں تو میں کوشش کروں گی کہ اس کو لکھ کر آپ کو ویڈیو کے ساتھ بھی شیئر کر دوں, تاکہ مجھ سے اگر کوئی غلطی ہو گئی ہے بولنے میں, کیونکہ یہ میرے والد صاحب نے مجھے لکھ کر دی تھی, تو اس لیے میں نے کہا چلو میں آپ کو بھی بتا دیتی ہوں. مجھ سے میں نے بہت کوشش کر کے لی, تو مجھ سے بھی کوئی مسٹیک ہو گئی ہو تو آپ خود بھی اس کو بنانے کے لیے میں ویڈیو کے نیچے دے دوں گی, چلتی ہوئی ویڈیو تو اس میں آپ کو بتا دوں گی, تو ان شاء اللہ آپ تک یہ بھی پہنچ جائے گی, تو آپ وہاں سے بھی نوٹ کر سکتے ہیں. اس میں بتایا نام لکھے ہوں گے, ٹھیک ہے. اپنا بہت زیادہ یاد رکھیے گا, ویڈیو بہت لمبی ہوتی جا رہی ہے, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اور اگر کسی بات کی سمجھ نہیں آ رہی ہے, اگر کوئی چیز نہیں ملتی تو ایک پنساری سے نہیں ملے گی تو دوسرے پنساری سے مل جائے گی. آپ کوشش کیجیے گا ایک دو پنساری سے مل جل کے, تو جتنی بھی چیزیں ملتی ہیں کوئی چیز کی کمی نہ ہو, تو اقسام مکمل 22 ہونا چاہیے, یہ بات یاد رکھیے گا. میں کوشش کروں گی ویڈیو میں بھی اس کو چلا لوں پیپر کو, ٹھیک ہے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اور ایک اور بات, آداب حضرات کو کبھی نہ بھولیں, وہ سب سے اعلیٰ ہے, بلند ہے. اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. دعا میں یاد رکھیے گا, اگر بتی با کمال ہے آپ ایک دفعہ بنا لیں, آپ کو دوبارہ پھر بنانے کی بہت دیا جائے گی. اسی کے ساتھ اجازت دیں, اللہ حافظ. اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں, تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ. سہر کر ان دعاؤں میں ایسا اثر دے, رب کعبہ مجھے معاف کر دے. ہو